اور آپ علیہ السلام امی تھے. اچھا امی کے لفظ کے اوپر بھی لوگوں میں نا ایک بڑا عجیب سا, بعض اسے گستاخی سمجھتے ہیں اور بعض دوسری ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں. امی ہونا آپ علیہ السلام کا کوئی عیب نہیں ہے. امی آپ اس اعتبار سے بھی تھے کہ سورہ شورا میں قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے سورہ شورا کے اندر مکہ کو ام القرا کہا ہے, بستیوں کی ماں, کیونکہ سینٹرل آپ کی بعثت خاصہ عرب کے لوگوں کے لیے تھی, اس وجہ سے بھی آپ امی ہیں. اور اس اعتبار سے بھی امی ہے کہ آپ علیہ السلام نے کسی کی شاگردگی نہیں کی, آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے, اور یہ آپ کا عیب نہیں تھا, آپ کی خوبی تھی. ڈاکٹر اقبال کا شاعر ہونا ان کی خوبی ہے, لیکن نبی علیہ السلام کا شاعر ہونا ان کی خوبی نہیں ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ یاسین میں, وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ, ہم نے ان نبی کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعر کہنا نہیں سکھایا اور نہ ان کے شان شان ہے. کیونکہ اگر آپ شعر کہنا سیکھے ہوئے ہوتے تو لوگ کہتے کہ یار اتنے عرصے سے پریکٹس کر ہی رہا تھا تو ایک ریفائنڈ کتاب اس نے لکھی دینی تھی, کہ اس میں ملکوتی غنا, ایک ڈیوائن میوزک تو چلتا ہے, اگرچہ وہ برابر نہیں آزاد نظم کا سٹائل ہے, لیکن بہرحال وہ ایک چیز تو ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. تو نبی علیہ السلام نے پوری زندگی نہ کسی فلاسفر کی شاگردگی کی نہ کسی شاعر کی, اسی لیے تو لوگ پھر حیران ہوئے کہ یار یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. تو آپ امی تھے اور یہ آپ کا عیب نہیں تھا, آپ کی خوبی تھی. اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ العنکبوت میں کیٹاگوریکل اس حوالے سے مینشن کیا ہے کہ آپ علیہ السلام کی یہ خوبی کیسے بن گئی. سورۃ العنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر ہے یہ 48, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وما كنت تتلو من قبله من کتاب, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کتاب کے نزول سے پہلے آپ کسی کتاب میں سے کوئی چیز پڑھ نہیں سکتے تھے, یعنی آپ کی کمپیٹنسی نہیں کہ آپ پڑھ سکیں. ولا تخطه بیمینک, اور نہ آپ اپنے دائیں ہاتھ سے کچھ لکھ سکتے تھے, نہ آپ لکھنا جانتے تھے نہ پڑھنا جانتے تھے. اذا لارتاب المبتلون, اگر ایسا ہوتا تو یہ بات شک والوں کو شک میں ڈال دیتی کہ یہ کتاب آپ نے خود لکھ لی ہے. اب تو کوئی کہہ نہیں سکتا کہ آپ لکھنا پڑھنا جانتے, تو یہ آپ نے کیسے کتاب لی, یہ آپ نے نہیں لکھی, اللہ نے آپ کے دل پر نازل کی. بل ہوا آیاتم بینات, بلکہ تو اللہ کی آیات ہیں, فی صدور الذین اوت العلم, ان کے سینوں میں جن کو اللہ نے علم دیا ہے. وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون, اور ہماری آیات سے تو انکار نہیں کرتے مگر ظالم لوگ. وقالوا لولا انزل علیہ آیاتم من ربی, اور یہ کہتے ہیں کہ اس نبی کو کوئی معجزہ کیوں نہیں ان کے رب کی طرف سے دیا گیا. اچھا یہ آیت قرآن میں درجنوں دفعہ آتی ہے اور ایک بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ ہم تو بچپن سے اتنے حضور کے معجزے سن رہے ہیں اور قرآن میں بار بار کافر اعتراض ہی کر رہے ہیں کہ آپ کو معجزہ کیوں نہیں دیا گیا. معجزات ہیں بخاری مسلم میں, ٹینجیبل فارم میں فزیکل فینومینا آف نیچر توڑنے والے حصے معجزات, لیکن قرآن حکیم میں جو وہ معجزات وہ ڈیمانڈ کرتے تھے نا, وہ سورہ بنی اسرائیل میں ہے جس میں میں نے چار لیکچر دیے ہیں, مثلا نمبر 131 A B C D. نو معجزات وہ مانگتے تھے, وہ کہتے تھے ہمارے سامنے آسمان پہ چڑھ کے بتاؤ, اور صرف چڑھنے کو نہیں مانیں گے, اوپر سے ہمارے سامنے یوں کتاب لے کے نازل ہو, آپ یوں اشارہ کرو تو آپ کے لیے نہریں رواں ہو جائیں, باغات میں پھل اگنے شروع ہو جائیں. تو اللہ تعالیٰ نے ساری باتوں کے جواب میں کہا کہ تم کہہ دو میں ایک بشر ہوں, ایک انسان ہوں. تو معجزہ نبی علیہ السلام کا جس پہ دعوی نبوت ہے نا, وہ ایک ہے, وہ یہ کتاب ہے, کیونکہ قیامت تک کے لیے نبوت ہے. آج آپ علیہ السلام کی جو بخاری مسلم میں معجزات ہیں کہ آپ علیہ السلام نے پانی کے ایک پیالے میں ہاتھ رکھا تو 1500 صحابہ نے وہ پانی پیا, جانوروں کو پلایا, سٹور کر لیا. اور بخاری مسلم میں جابر بن عبداللہ کے الفاظ ہیں, واللہ اگر ہم 100,000 بھی ہوتے تو وہ پانی زیادہ تھا جو ایک پانی کے پیالے میں سے آپ کی مبارک انگلیوں سے نکل رہا تھا. اور واللہ یہ معجزہ جو ہے نا, حضرت موسیٰ کے معجزے سے بھی بڑا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تو پتھر پہ آسا مار کے پانی, پتھر سے پانی نکل آتا ہے, گوشت میں سے پانی نہیں نکلتا, لیکن اس کو دعوی نبوت کے لیے کلیم نہیں کیا گیا, یہ تو صحابہ کے سامنے ہوا. دعوی نبوت کے لیے صرف قرآن ہے, کیونکہ ہم اس معجزے کی ویڈیو نہیں نا آج دکھا سکتے, کس طرح کلیم کریں قرآن کی. ہم کہتے ہیں یہ لے چیک کریں, اس کو سائنس پہ پیش کریں, کسی اعتبار سے چیک کریں. تو ادھر یہ اللہ تعالیٰ نے اس ٹروتھ کو ریویل کیا. یہ کہتے ہیں یہ کافر کے نبی اسلام پہ معجزہ کیوں نہیں نازل کیا گیا. قل انما الآیات عند اللہ, اے نبی فرما دیجئے کہ معجزے تو اللہ کے پاس ہیں. وانما انا نذیر مبین, اور میں تو صرف ڈر سنانے والا ہوں. اولم یکفیہم, کیا ان کے لیے یہ معجزہ کافی نہیں ہے. انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم, کہ ہم نے ان کے اوپر کتاب نازل کی ہے جو ان پہ تلاوت کی جاتی ہے. یعنی نبی علیہ السلام کا واحد معجزہ کیا ہے,
قرآن. یہ بڑا مشکل ٹاپک ہے, کیونکہ اس ٹاپک کو ڈسکس کریں گے تو گستاخی کا فتویٰ لگ جائے گا. اچھا جی, باقی مرزاد کو نہیں مانتے؟ وہ مانتے ہیں, کلیم نہیں کرتے ان کو نبوت کی دلیل پہ, کیونکہ ہم اس کو پیش نہیں کر سکتے. کون فزیکلی اس کو چیک کروا سکتا ہے؟ آج جوز پیش کر سکتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آسا نکال کے بھی لے آئے, وہ تابوت سکینہ میں کہتے ہیں پڑا ہوا ہے, لے آؤ, لاؤ اسے اجدا بنا کے بتاؤ. نہیں. عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مردہ زندہ کرنے کو ویڈیو دکھا سکتے ہیں؟ تو ہم جس کی بنیاد پہ نبی علیہ السلام کے لیے پروفٹ ہونا کلیم کر رہے ہیں, ہم کہتے ہیں یہ لیں دیکھیں فزیکل فارم میں آپ کے سامنے یہ معجزہ ہے. تو یہ قرآن حکیم کی آیات اس پر ثبوت ہیں کہ یہ کتاب ہے جو معجزہ ہے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَرَحْمَةً, اس میں ہے بے شک اس میں ہے رحمت, وَذِكْرَى لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ, اور اس میں نصیحت ان کے لیے جو بات ماننا چاہیں گے. جو بات نہیں ماننا چاہتے ان کے لیے کوئی نصیحت نہیں ہے, جو بات ماننا چاہے گا اس کے لیے کتاب اللہ میں نصیحت ہے. تو یہ بڑا کریٹیکل ٹاپک ہے, اور اس میں میں آپ کو ضمناً بتا دوں بخاری مسلم میں ڈیٹیلڈ احادیث ہیں. نبی علیہ السلام پہ جو پہلی وحی نازل ہوئی تھی غار حرا میں, وہ سٹارٹ حدیث اس سے ہوتی ہے, مشکات میں آپ کو تیسری جلد میں مل جائے گی, کہ جب نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی کا 40واں سال آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اچانک دل دنیا سے اچاٹ ہو گیا. آپ بڑی ایک ڈائنامک لائف گزار رہے تھے, کامیاب مکے کے تاجر تھے, مکے کی امیر ترین عورت کے ساتھ آپ کی شادی ہوئی تھی, اور آپ ہر مکے کے رہنے والے ہر شخص کی آنکھوں کا تارا تھے, صادق اور امین تھے. اچانک ایک بندہ جو اتنا ایسٹروورٹ ہو, گھر سے وہ کھانا پیک کر کے اور غار حرا میں جانا شروع ہو گیا, اور چند دنوں کے بعد فرشتہ آ گیا وہاں پہ. تو نیچے لوگوں نے یہ بھی سوچنا شروع کر دیا کہ یار یہ اکیلا غار میں بیٹھے رہتا تھا, ہو سکتا ہے اس پہ کوئی اسیب کا سایہ ہو گیا ہو. لیکن جب کلام سنا, تو میں نے پچھلی دفعہ وہ زماد والی حدیث سنائی تھی نا, تو کتنا اثر ہوا ان کے اوپر. تو سیدہ خدیجہ کھانا باندھ کے دیا کرتی تھی. آپ کے بزرگ تو دو دو سال تک کچھ کھاتے نہیں ہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کھانا گھر سے لے کے جایا کرتے تھے. یہ ہے سچائی جو بخاری مسلم میں وہ ہیں کہانیاں. تو وہاں پہ سید عائشہ کے الفاظ ہیں بخاری مسلم دونوں میں کہ آپ پہ جب پہلی وحی نازل ہوئی تو فرشتہ انسانی شکل میں آیا اور اس نے آپ علیہ السلام کو کہا اقرا, پڑھ. تو نبی علیہ السلام نے کہا ما انا بقاری, میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں, امی تھے آپ. دوسری بار کہا, تیسری بار کہا, پھر اس نے آپ علیہ السلام کو سینے سے لگایا اور بھینچا, اور پھر کہا اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا, اور آگے وہ یعنی پانچ آیات پوری. تو پھر نبی علیہ السلام نے اس کو ریپیٹ کیا. اس حدیث میں یعنی ان لوگوں کے موقف کو تائید حاصل ہوتی ہے جن کا یہ موقف ہے کہ نبی علیہ السلام کے سامنے کوئی لکھی ہوئی تختی پہ یہ آیات لائی گئی تھی. کیونکہ اگر اقرا سے مراد یہ ہوتا کہ میرے پیچھے پیچھے ریپیٹ کرو, وہ تو بچہ بھی ریپیٹ کر لیتا ہے. اس کے لیے اس کو یہ نہیں کہنا پڑتا, اس کی زبان ہے کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. یعنی کوئی چیز ریٹن فارم میں آپ کے سامنے لا کے رکھی گئی اور آپ کو کہا گیا, اور یہ بھینچنے کی برکت یہ ہوئی کہ آپ علیہ السلام نے وہ لکھا ہوا بھی پڑھ لیا. لہذا یہ جو سورۃ العنکبوت کی آیت ہے نا, کہ اس قرآن کے نزول سے پہلے آپ کتاب سے کچھ پڑھ نہیں سکتے تھے, تو اس کا مطلب ہے اس کتاب کے نزول کے بعد اللہ نے آپ کو یہ معجزہ بھی دے دیا کہ آپ پڑھ لیتے تھے. یہ ڈائریکٹ استعداد آپ کے اندر پیدا ہو گئی. پھر آپ نے وہ آیات پڑھی, پھر آپ واپس آئے کانپتے ہوئی حالت میں, سیدہ خدیجہ کو کہا مجھے کمبل اڑا دو, انہوں نے تسلی دی. بخاری مسلم کے الفاظ ہیں کہ آپ یتیموں کے پر سرے جو ہے وہ شفقت, دست شفقت رکھتے ہیں, آپ محتاجوں کا جو ہے وہ حاجت پوری کرتے ہیں, آپ مہمان نوازی کرتے ہیں, آپ جو تنگ دست لوگ ہیں ان کی مدد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا. پھر وہ ورقہ ابن نوفل جو ان کے کزن تھے, جو ایک کرسچن تھے, ان کے پاس لے گئیں. انہوں نے جب یہ باتیں سنی تو انہوں نے کہا یہ وہی وحی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی تھی, عنقریب آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکال دے گی. تو نبی علیہ السلام نے کہا مجھے یہ نکال دیں گے, یہ تو مجھ سے بڑی محبت کرتے ہیں. انہوں نے کہا آپ سے پہلے جس نے بھی توحید کی بات کی ہے اس کے ساتھ اس کی قوم نے یہی کچھ کیا, اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں آپ کی مدد کروں گا. لیکن وہ پہلے ہی فوت ہو گئے. ورقہ ابن نوفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
نبی علیہ السلام کی انہوں نے یعنی جو نبی ہونا ہے اس چیز کو پہچان لیا، حالانکہ وہ نابینا تھے صرف کلام سن کے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ علیہ السلام بعد میں یعنی پڑھنے کی استعداد آپ میں آ گئی تھی، اور لکھنے کی بھی بالکل ایسا نہیں تھا کہ آپ بالکل کچھ نہیں لکھ سکتے تھے. ان لوگوں کے موقف کو تائید ہوتی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام اس کتاب کے نزول سے پہلے، الفاظ ہے اس کتاب کے نازل ہونے سے پہلے، نہ آپ دائیں ہاتھ سے لکھ سکتے تھے نہ پڑھ سکتے تھے، کیونکہ بعد میں لکھنا ثابت بھی ہے. میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ ہے نبی علیہ السلام کی ہینڈ رائٹنگ، لیکن آپ کو مہارت نہیں تھی لکھنے میں، کیونکہ جس بندے نے کبھی لکھا نہ ہو تو کبھی کبھار وہ لکھے تو مہارت نہیں ہوتی. اور وہ حدیث ہے بخاری میں جو صلح حدیبیہ کا معاہدہ لکھا جا رہا تھا، محمد رسول اللہ کو کٹوایا تھا سہیل ابن عمر نے، بعد میں خیر مسلمان ہو گئے، کہ ہم تو آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے تو آپ محمد بن عبداللہ لکھیں. سر عمر سیریز دیکھ لیں، اس میں ساری چیزیں فلمائی ہوئی ہیں. تو پھر نبی علیہ السلام نے مولا علی سے کہا، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کا نام نہیں مٹاؤں گا، حالانکہ حکم ادب پہ فوقیت رکھتا ہے، لیکن نبی علیہ السلام نے بھی اس چیز کو سمجھا کہ محبت کی وجہ سے ہی کہہ رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا ایسا مجھے بتاؤ، میں خود کاٹتا ہوں. تو بخاری کے الفاظ ہیں، آپ نے محمد رسول اللہ پر لکیر پھیر کے اپنے مبارک ہاتھوں سے محمد ابن عبداللہ لکھا. اور وہ راوی حدیث کہتا ہے کہ نبی علیہ السلام لکھ رہے تھے لیکن آپ لکھنے پہ مہارت نہیں رکھتے تھے، یعنی آپ کی ہینڈ رائٹنگ اتنی واضح نہیں تھی، بہرحال آپ نے جو بھی تھا وہ لکھ لیا. یعنی چاند ایک الفاظ لکھنے سے ثابت ہو گیا آپ علیہ السلام تھوڑا بہت لکھ بھی لیتے تھے، پڑھنے کی استعداد آپ میں آ گئی تھی، اور ویسے بھی وہی کو آپ کاؤنٹر ویریفائی کرتے تھے سننے کے بعد. کئی کاتبین وہی اس میں یعنی شامل تھے جو جن کی ڈیوٹیز اس حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لگائی ہوئی تھی. تو یہ امی کو میں نے کلیئر کر دیا کہ امی کا مطلب کیا ہے، یعنی یہ نعوذ باللہ اس کا مطلب کوئی جاہل ہونا نہیں ہے، یعنی آپ علیہ السلام کا یہ معجزہ تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس طریقے سے رکھا. جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا کہ وہ یعنی شیرخارگی کی عمر میں بول پڑے تھے، نبی علیہ السلام کا معجزہ یہ تھا کہ 40 سال کی عمر تک پہنچتے ہوئے یعنی لیونر کیلنڈر کے مطابق اور سولر کیلنڈر کے مطابق 39 ایئرس لکھنا پڑھنا آپ نہیں جانتے تھے. اسی اب یہ کتاب آئی تو کسی نے یہ شک نہیں کیا جو سورۃ العنکبوت میں آیا، تاکہ لوگ شک میں نہ پڑھ جائیں کتاب آپ نے لکھی ہے. تو یہ اللہ کا ڈیوائن پلان تھا، اس میں فٹ ان یہی پھر سکیم بیٹھتی تھی جو اللہ تعالیٰ نے رکھی، یہ اس کی حکمت ہے.